پرنس آف پیس ٹیلی ویژن دیکھنے والے ناظرین کے لیے خوشخبری، پرنس آف پیس ٹیلی ویژن کے ذریعے اہتمام 20 نومبر 2021 بروز ہفتہ بوقت شام 6 بجے بامقام استبل کالونی موچی والا روڈ گوجرا میں ایک روزہ بشارتی و شفایہ پریئر فیسٹیول کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ خدا پرنس آف پیس ٹیلی ویژن کے چیئرمین پروفیسر الطاف اعظمی کو لوگوں کی شفا، بحالی اور غلام خدا کی خدمت کے لیے کثرت سے استعمال کرتا ہے، اس لیے آپ سب کو دعوت دی جاتی ہے کہ آپ بذات خود بھی آئیں اور اپنے ہمراہ دوسروں کو دلائیں، بھرپور شرکت کریں، اپنی شفا، معجزہ اور بحالی کو حاصل کریں۔ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے کنوینس کی سہولت اور دیگر معلومات کے لیے درج ذیل نمبروں پر رابطہ کریں 0307-640-0384 0341-84-73-438 0307-67-39-951 پروگرام میں ملک پاکستان کی خیر سگالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی جائے گی۔ آپ سب سے گزارش ہے پروگرام کو اپنی دلی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ شکریہ۔ گاڈ بلیس۔